السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. Use the right lane to keep right. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. Use the right lane to exit right day 661 to Frankfurt or cruise Offenbach. 2023 آپ کو یاد ہوگا 17 اگست کا ایک دن جس نے پاکستان کی جو ہسٹری ہے جو کیا کہتے ہیں لمبا عرصہ تک بار بار جو انسانوں کے حقوق وہاں پہ سلب ہوتے رہے وہاں مذہب کو بنیاد بنا کر اپنی جو کرسی ہے جو اپنی طاقت ہے اس کو لمبائی دی گئی اس میں اضافہ کیا گیا. آپ جانتے ہیں 17 اگست کا دن تھا جب یہ غالباً 1984 کی شاید بات ہے. In 2.6 kilometers, continue straight on A661 to Würzburg, Offenbach. جنرل ضیاءالحق نارمل ایک جو ٹینک پاکستان نے نیا بنایا تھا اس کا جائزہ لینے کے لیے جس کا ان کو یقین نہیں تھا کہ پاکستان اتنی استطاعت رکھتا ہے کہ وہ ایک ایسا ٹینک بنا لے جو اس کوالٹی کا ہو جو ایک امریکن ٹینک جو اس وقت زمانے میں بڑا اچھا سمجھا جاتا تھا اس لیول کا. تو جب پاکستان آرمی کے لوگوں نے ضیاءالحق کو بتایا کہ ہم نے یہ کارنامہ کر لیا ہے تو اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے لیے اس کا مظاہرہ وہ بہاول پور جو بیس ہے آرمی کی وہاں پلان بنا ان کا جانے کا. امریکہ کے جو ڈیلیگیشن جو پاکستان میں سفیر تھے وہ بھی وہاں آئے اور ہوتا عموماً یہی ہے کہ جو آرمی کے بڑے رینک لیڈرز ہوتے ہیں وہ ایسے سفر میں اکٹھے سفر نہیں کرتے. مثلاً اگر ایک صدر ہے جو نائب سربراہ ہوگا وہ عموماً اکٹھے سفر نہیں کرتے ایک جہاز میں کہیں خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو جائے. بہرحال اس وقت یہ جنرل اسلم بیگ تھے آرمی میں ایک ضیاء کے بعد جو سیکنڈ آفیسر ان کی رینک کے اور انہوں نے اپنے جو ضیاء الحق کے ساتھ جو نائب سربراہ آرمی کے ان کا نام تو اس وقت میرے ذہن میں ایک جہاز جانا تھا پہلے تقریباً 11 بجے صبح اور ایک جانا تو پہلے گروپ میں صدر ضیاء الحق اور جو ان کے امریکن جو سفیر تھے اور کوئی مطلب جو اور کچھ آرمی کے آفیسرز اور دوسرے گروپ میں پھر وہ جو نائب تھے اس وقت ان کا نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہا. بہرحال انہوں نے جانا تھا لیکن جنرل اسلم بیگ کہتے ہیں کہ جب میں وہاں پہلے ان کو خوش آمدید کہنے کے لیے وہاں پہنچا تو جو جہاز اترا جاؤ تو اس کے اندر وہ نائب جو تھے آرمی کے وہ جو ساتھ ہوتے تھے ضیاء الحق کے سب میرا خیال ہے کہ میں نام کا دیکھتا ہوں تاکہ ہسٹری جو ہے جو لوگ سنیں ان کے علم میں ہو کس کی بات ہو رہی ہے. جی دوستو بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں ساتھ ساتھ جو نظارے ہیں جرمنی میں موٹر وے کے وہ بھی آپ دیکھتے چلے جائیں کیونکہ اس وقت پچھلا ٹائم ہے شام تقریباً اور بات کر رہے تھے ہم جنرل ضیاء الحق کا جو 17 اگست 1988 میں جہاز کریش ہوا C-130 جو دنیا اس وقت دنیا کا سب سے محفوظ ترین طیارہ سمجھا جاتا تھا اور وہ ان کے ذاتی استعمال میں ہوتا تھا امریکن سی وقت بہت کوئی بھی حادثہ اس کا عموماً اس زمانے میں کبھی ریکارڈ نہیں ہوا تھا
یعنی محفوظ ترین اس سینس میں کہ اگر کوئی خطرہ بھی ہو تو وہ اس کے اندر اس طرح کا نظام بنایا گیا تھا وہ آرام سے لینڈ کر سکے، اگر ایک انجن خراب ہو جائے دوسرے پہ چل سکے. تو وہ والی میں بات کروں تو ان کے ساتھ ایک جنرل عبدالرحمٰن اختر، جنرل عبدالرحمٰن وہ ان کے اسسٹنٹ ہوتے تھے اکثر کاموں میں، مطلب وہ ساتھ ساتھ وہ بھی ساتھ، اور پھر امریکن جو کونسلیٹ تھے. بات صرف اتنی ہے کہ اتنا بڑا حادثہ ہوا اور امریکہ جو کہ اس وقت بھی جو پوری دنیا کا سپر پاور ہے، جو تو ان کا بھی ایک اندر سفیر اور نہ کچھ امبیسی کے عملے کے لوگ مارے گئے، اس کی انکوائری جو ہوئی اس میں آج تک کوئی چیز سامنے نہیں آ سکی کہ اس کا انجن فیل ہوا تھا یا اس کے اندر کوئی تخریبی کاروائی ہوئی تھی یا کچھ، کوئی سمجھ نہیں لگی. بعد میں بہت سارے لوگوں نے مطلب یہ کہا بھی کہ اس کی ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہر چیز ہے، ایک ایک لمحہ، کہتے ہیں نا ایک پتہ بھی نہیں ہلتا خدا کے منہ. ضیاءالحق کی ہسٹری جو ہے وہ سب جانتے ہیں کہ اس نے کس طرح حکومت سنبھالی، کس طرح ضیاء کو پھانسی سے، جو گھناؤنا جرم اس نے کیا وہ یہ کیا کہ انہیں اسلام کا نام استعمال کر کے جو کرسی اس میں بیٹھنے کی کوشش کی فار ایور وہ ہو نہیں سکتا. تو اس نے جو آرڈیننس 1984 میں جماعت احمدیہ کے خلاف بنایا، اس کے بعد اس کو بہت دفعہ وارننگ بھی ملی، جو جماعت احمدیہ کے جو امام تھے چوتھے ان کو ملک سے ہجرت بھی کرنی پڑی، ان کو اس نے اریسٹ کروانے کا پورا آرڈر بھی دیا ہوا تھا، لیکن کس طرح خدا تعالیٰ ان کو ہجرت کروا کے انگلینڈ لے آیا اور پھر جماعت احمدیہ کی ترقی دن بدن ترقی کا آغاز ہو گیا. وہ کہتا تھا کہ میں اس کے عنصر کو جڑ سے ختم کر دوں گا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر وہ کیسا انتظام کیا کہ آج تک پتہ نہیں چل سکا کہ کیا وجہ بنی کہ جو جہاز اس کا کریش ہوا. بہرحال اس نے جو بیج بو دیے پاکستان کی سرزمین پہ مذہبی منافرت کے، ایک دوسرے کے خلاف لڑانے کے لوگوں کے، وہ اس کا جو اثر ہے آج تک چل رہا ہے. اب آپ کے سامنے ایک واقعہ ہوا ہے دو روز قبل جڑاں والا میں فیصل آباد کے ساتھ، جہاں سینکڑوں اور جو عیسائی لوگ تھے ان کے جو چرچ تھے مختلف جگہوں پہ، ان پہ مولویوں نے جو نعرے آپ سن رہے ہیں مختلف ویڈیوز میں، وہ تحریک لبیک والوں کے اور نبی اللہ تعالیٰ کا نام لے کے، وہ جو چرچ کے اوپر حملے کر رہے ہیں اور ان کی وہ جو اوپر تسلیس کا نشان ہوتا ہے اس کو توڑ رہے ہیں تسلیس کا، اور پھر انہوں نے جو حملہ کر کے جو توریت جو ان کی جو کتاب ہے انجیل اس کی جو آگ لگائی اس کو جلایا، وہ سارے مناظر آپ نے ویڈیوز پہ دیکھے. اب اس کے بعد آج کی خبر یہ آئی کہ جی حکومت نے ایکشن لیتے ہوئے 120 لوگوں کو پکڑ لیا ہے اور ان کے جو دو مرکزی کردار تھے جنہوں نے یہ سارا کام کیا ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا. اب بات یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا اس کے اوپر اتنا زبردست ایکشن لے کے اور فوری طور پہ پکڑا، کیا پیچھے ایسی وجوہات تھی؟ آپ کو پتا ہے کہ پورے پاکستان میں جماعت احمدیہ کی جو مساجد ہیں ان کے جو منارے ہیں وہ گڑوائے جا رہے ہیں باقاعدہ حکومت کی سرپرستی میں، اور جو حکام اعلیٰ ہیں جن کے ہاتھ میں ساری پاور ہے پاکستان کی، عمران خان کے جو سپورٹر تھے یا جو لوگ کروڑوں، جب انہوں نے ایک ایک جلسے میں اتنے لوگ نکلے تو حکومت کو اور وہ جو پاورفل ادارے ہیں ان کو جب پتہ چلا کہ اب یہ کام بڑھتا جا رہا ہے انہوں نے وہ 9 مئی والی گیم رچائی پکال پلان، اس کے اندر وہ کامیاب ہو گئے اس سکیم پہ. اور وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ جب یہ سارا واقعہ ہو گیا تو انہوں نے مطلب پی ٹی آئی کی جڑ اکھیڑ کے رکھ دی، اس سینس میں کہ جو اوپن سپورٹ میں آتے تھے لوگ وہ ڈر گئے، انہوں نے پکڑ پکڑ کے ان کو کئیوں کو مارا، کئیوں کو قتل کیا، کئیوں کو، تو اس سے جو ڈر پیدا ہو گیا، خوف پیدا ہو گیا، لوگ جو اوپن عمران خان کا نام بھی نہیں لے سکتے، اتنے کروڑوں لوگوں کے مجموعوں کو اگر وہ پاور فل لوگ کنٹرول کر سکتے تھے تو آیا وہ یہ چند شر پسند جو مساجد کے اوپر حملہ کرتے ہیں اور توڑتے ہیں منار اور
محراب توڑتے ہیں آیا ان کو نہیں روکا جا سکتا تھا؟ بالکل روکا جا سکتا تھا، لیکن کیوں نہیں روکا گیا؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ جو احمدیہ کمیونٹی ہے ان کے ساتھ ہمیں کوئی لینا دینا، کوئی لالچ نہیں ہے، نہ یہ ووٹ دیتے ہیں اپنے آپ کو خود غیر مسلم تسلیم کر کے، نہ انہوں نے کوئی ہمارے لیے کوئی تحریک میں حصہ لینا، نہ انہوں نے، یہ پورا امن کمیونٹی ہے، اس لیے ان کے ساتھ جو زیادتی ہوتی ہے ہونے دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ ان کے پیچھے کوئی ملک ہے،